Salvador Muhammad Wali Muhammad. خواتین و حضرات، انوار شعبان کے سلسلے کے جشن منعقد ہو رہا ہے. ظاہر ہے جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ یہ پورا شعبان کا مہینہ ان ہستیوں کی پیدائش کا مہینہ ہے جو نابغہ روزگار ہیں. میں سب سے پہلے وسیم عباس کو سمت دوں گا کہ اپنا نظران عقیدت پیش کریں انوار شعبان کے. بردی کے صلوات کہ جانشین پیمبر ہو کیوں نہ علی، وہ بھی مختار ہے یہ بھی مختار ہے. جانشین پیمبر ہو کیوں نہ علی، وہ بھی مختار ہے یہ بھی مختار ہے. اور دین کو خون سے سینچنے کے لیے وہ بھی تیار ہے، یہ بھی تیار ہے. جانشین پیمبر ایک نے بنت اسد کو دیا راستہ، ایک سے کوئی بھی آگے نہیں بڑھ سکا. ایک نے بنت اسد کو دیا راستہ، ایک سے کوئی آگے نہیں بڑھ سکا. وہ جدار حرم ہے یہ خط جری، وہ بھی دیوار ہے یہ بھی دیوار ہے. جانشین پیمبر اور ایک دست محمد سے باندھی گئی، ایک سکیفہ میں خود ہی پہن لی گئی. فرق اب اصلی نسلی کا خود ڈھونڈیے، وہ بھی دستار ہے یہ بھی دستار ہے. جانشین پیمبر اور غار میں سانپ کے ڈر سے روئے کوئی، غار میں سانپ کے ڈر سے روئے کوئی، عورتوں کے ساتھ اب جسے چاہے دل کھول کر مانیے، وہ بھی کردار ہے یہ بھی کردار ہے. جانشین پیمبر اور آپ سجدوں پہ سجدے کیے جائیے، اور قرآن
سجدے کیے جائیے اور قرآن دھو کر پیے جائیے. سچ تو یہ ہے کہ عشق علی کے بنا وہ بھی بیکار ہے, یہ بھی بیکار ہے. جانشین پیمبر دیکھ کر ہم لائے نعرہ حیدری, سن کے نایاب تقریر بنت علی. کفر و بدعت کے دل کیوں نہ گھٹنے لگے, وہ بھی تلوار ہے, یہ بھی تلوار ہے. جانشین پیمبر ہو کیوں نہ علی, وہ بھی مختار ہے, یہ بھی مختار ہے. دین کو خون سے سینچنے کے لیے وہ بھی تیار ہے, یہ بھی تیار ہے. بر محمد والے محمد صلی اللہ علیہ وسلم. باواز بلند سلوار, باواز بلند سلوار. اور اب میں زحمت دوں گا داؤد نقوی کو اپنا نظرانہ عقیدت پیش کریں گے. اور محمد والے محمد صلوات. میرے پر نانا ناب فیض بھرت پوری کا ایک قطع ہے, سماعت فرمائے. کہاں ہے فیض میں قوت, کہاں ہے فیض میں طاقت, سنا اکبر کی. کہاں ہے فیض میں طاقت, سنا اکبر کی. ہوا نہ ہوگا زمانے میں اس طرح کا جری, جہاں پر اس سے گرے تھے وہاں سے خیمے تک, جہاں فرس سے گرے تھے وہاں سے خیمے تک, رگڑ کےڑیاں تاریخ کربلا لکھ دی, رگڑ کےڑیاں تاریخ کربلا لکھ دی. محمد والے محمد صلوات. یہ بالکل تازہ ہے, کوئی غلطی ہو تو معاف کیجیے گا. ملا ہے فرش سے عرش علی اکبر, ملا ہے فرش سے عرش علی اکبر, ملا ہے فرش سے عرش علی اکبر. ہوئی جو مس تیری نالین پالی اکبر, ملا ہے فرش سے عرش علی اکبر. ہوئی جو مس تیری نالین پالی اکبر, شبی ہے وجہ خدا ہے تو حضرت عباس, شبی ہے
وجہ خدا ہے تو حضرت عباس ہو تم شبیہ رسول خدا علی اکبر. اور شعائے لیتا ہے سورج تمہارا رخ کر کے, شعائے لیتا ہے سورج تمہارا رخ کر کے, تمہارے رخ کی ہے سیز عالی اکبر, تمہارے ہونے پہ جیتی ہے فاطمہ صغرا, تمہارے ہونے پہ جیتی ہے فاطمہ صغرا, حیات موت ہے تیرے بنا لی اکبر. اور آج میں سالگرہ بھی ہے تو اس حساب سے مکتب بھی کہا ہے. ہوا ہے آج جو 24 سال کا داؤد, ہوا ہے آج جو 24 سال کا داؤد, تیری جوانی کا صدقہ ہے یا علی اکبر, تیری جوانی کا صدقہ ہے یا علی اکبر. یہ درود بھیجو ان والوں پر. یہ کلام پہلی بار بھی پڑھ رہا ہوں, اس کی ردیف ہے یا علی مدد. الہام کر دے مجھ پہ ذرا یا علی مدد, الہام کر دے مجھ پہ ذرا یا علی مدد, کرنی ہے مجھ کو تیری ثنا یا علی مدد. فتویٰ لگاؤ شرک کا پہلا رسول پر, فتویٰ لگاؤ شرک کا پہلا رسول پر, خیبر میں دی انہوں نے صدا یا علی مدد یا علی مدد. اور ہوتے ہوتے نئے تو بل یقین ہو جاتا میں ہلاک, ہوتے نئے تو بل یقین ہو جاتا میں ہلاک, دشمن کو بھی تو کہنا پڑا یا علی مدد یا علی مدد. اور حکم خدا سے ہٹ کے جو لب کھولتے نہ تھے, حکم خدا سے ہٹ کے جو لب کھولتے نہ تھے, انہی سے بارہا ہے سنا یا علی مدد یا علی مدد. اور شیر ملاحظہ, تیوری چڑھی تھی اس کی پچہرہ اتر گیا, تیوری چڑھی تھی اس کی پچہرہ اتر گیا, باد سلام کہہ جو دیا یا علی مدد یا علی مدد. اب بچہ جو لڑکھڑا گیا فوراً سنبھل گیا, بچہ جو لڑکھڑا گیا فوراً سنبھل گیا, بے ساختہ جو ماں نے کہا یا علی مدد یا علی مدد. اور پانی پہ کیوں چلے نہ بشر اطمینان سے, پا
पानी पर क्यों चले ना बशर इत्मीनान से, गर मारिफत से उसने कहा या अली मदद या अली मदद। और ये सवाल उठता है तो इसके जवाब में मक्ता का है, मगरिब में पल के कहता है दाऊद कैसे शेर, मगरिब में पल के कहता है दाऊद कैसे शेर, कागज पे पहले इसने लिखा या अली मदद या अली मदद, इल्हाम कर दे मुझ पे जरा या अली मदद। वाले मोहम्मद सलाम। ये थे दाऊद नकवी जो आज माशाल्लाह 24 बरस के हो गए हैं। अब देखिए 48 तक पहुँचते पहुँचते ये कितने और मंच जाते हैं शायरी में। मैं आपसे दरख्वास्त करूँगा एक बाबा से बुलंद सलवात की। और अब सहमत दूंगा मैं नासिर हुसैन को, वो अपना नजराना अकीदत पेश करें। एक दुरूद पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद। सजदों की चांद रात अजानों की ईद है, सजदों की चांद रात अजानों की ईद है, दुनिया के आज सारे जवानों की ईद है, दुनिया के आज सारे जवानों की ईद है, और माओ दुआएं मांग लो बेटों के वास्ते, माओ दुआएं मांग लो बेटों के वास्ते, अकबर का बाबा खुश है जहानों की ईद है। बर मोहम्मद वाले मोहम्मद सलवात। एक पता जनाब अली अकबर अलैहि सलाम की शान है, जब खुदा ने कहाली अकबर जब खुदा ने कहा अली अकबर हो गए मुझसे तफाली तफाली अकबर, और रोज कहते हैं हजरत यूसुफ, रोज कहते हैं हजरत
से डुबाली अकबर हो गए मुझसे तफाली अकबर बर मोहम्मद वाले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हसी तुम सा रसूलों में नहीं देखा ली अकबर हसी तुम सा रसूलों में नहीं देखा ली अकबर जियारत तेरी करता है जियारत तेरी करता है तेरा बाबाली अकबर हसी तुम सा रसूलों में नहीं देखा ली अकबर ये किसने कह दिया सरकार का साया नहीं कोई ये किसने कह दिया सरकार का साया नहीं कोई मोहम्मद मुस्तफा का है मोहम्मद मुस्तफा का आप है साया अली अकबर हसी तुम सा रसूलों में देखा अली अकबर साए का साया हो नहीं सकता अली अकबर हसी तुम सा रसूलों में नहीं देखा अली अकबर और इजाजत दे मोहम्मद तो उसे भी आमिना कह दूं इजाजत दे मोहम्मद तो उसे भी आमिना कह दूं वो जिस बीबी ने तुमको गोद में पाला अली अकबर हसी तुम सा रसूलों में नहीं देखा अली अकबर बर मोहम्मद वाले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।